اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، میں حکیم داس شاہ آصف میرے یوٹیوب چینل میں آپ دوستوں کو خوش آمدید۔ ناظرین، آج ہم بات کریں گے کھانسی، نزلہ، زکام، گلے کی خرابی اور بخار کے بارے میں۔ صرف ایک چیز میں نے آپ کو بتانی ہے، اس کے استعمال سے میرے طریقے کے مطابق اگر آپ یہ نسخہ استعمال کریں گے، صرف ایک ہی چیز ہے، تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے نزلہ، زکام، کھانسی، بخار، گلے کی خرابی، چھینکیں آنا، سردی لگنا، یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ ناظرین، جیسا کہ یہ سردیوں کا موسم ہے اور سردیوں کے موسم میں نزلہ، زکام، کھانسی، گلے کی خرابی، چھینکیں، کیرا گرنا یا بعض دفعہ بخار ہو جاتا ہے، خاص طور پر بچوں میں اور بزرگوں میں۔ یہ کیوں ہوتا ہے؟ چونکہ بچوں میں اور بزرگوں میں قوت مدافعت کی کمی کی وجہ سے، یا کسی نوجوان میں بھی، کسی میں بھی جب بھی نزلہ، زکام، کھانسی ہوگی یا بخار کا مسئلہ ہوگا، سردی اس پہ اثر انداز ہو جائے گی، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس بندے میں قوت مدافعت جو ہے یہ کم ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے جو بیماریاں ہیں اس پر حملہ آور ہو رہی ہیں۔ تو ناظرین، انفلوئنزا بھی جو ہے اسی مرض کو کہتے ہیں، نزلہ زکام کو انفلوئنزا بھی کہتے ہیں، اور انفلوئنزا جو ہے یہ ایک وبائی مرض ہے اور ایک بندے سے دوسرے بندے کو پھیل جاتی ہے۔ کیسے پھیل جاتی ہے؟ مثال کے طور پر اگر آپ ایک محفل میں بیٹھے ہیں اور کسی بندے کو چھینک آ گئی ہے، تو اس کی جو جراثیم ہیں تو وہ ہوا میں معلق ہو جائیں گے، اور جو بندہ بیٹھا ہے وہ اس سے متاثر ہو جائے گا، اور اس کو بھی نزلہ، زکام، کھانسی کا مسئلہ بن جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی اس کی کئی وجوہات ہیں، نزلہ زکام کی کئی وجوہات ہیں۔ مثال کے طور پر ٹھنڈا پانی پینا، آئس کریم، کلفی، دہی، لسی کا استعمال کرنا، خاص طور پر کسی کھٹی چیز کا استعمال کر لینا، تو اس وجہ سے بھی جو ہے نزلہ، زکام، کھانسی، گلے میں کیرا گرنا، گلے کی خرابی، گلے کا بیٹھ جانا، یا اسی وجہ سے پھر بعد میں کیا ہوتا ہے، بخار بھی ہو جاتا ہے۔ ناظرین، بالکل آسان سا نسخہ ہے، صرف ایک چیز ہے، جو لوگ علاج کروا کر اگر تھک گئے ہیں اور ان کو نزلہ، زکام، کھانسی، بخار یا گلا جو ہے ان کا ٹھیک نہیں ہو رہا، مہنگی سے مہنگی دوائیاں بھی استعمال کر لی ہیں، صرف ایک چیز آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے، اس کے استعمال سے نزلہ، زکام، کھانسی، گلے کی خرابی، چھینکیں آنا، گلے میں کیرا گرنا، بخار، جسمانی دردیں جو ہیں یہ ختم ہو جائیں گی۔ اس کے علاوہ آنکھوں سے پانی بہنا، گلے کی خرابی اور کھانسی جو ہے، کھانسی کی وجہ سے اکثر جو بزرگ ہوتے ہیں ان کو رات کو نیند نہیں آتی کھانسی کی وجہ سے، اور یہ کھانسی سردیوں کے موسم میں رات میں زیادہ ہوتی ہے، سینے کی جکڑن ہو جاتی ہے، بلغم رک جاتی ہے، اور بعض دفعہ جو ہے اتنی شدید کھانسی آتی ہے کہ گلا جو ہے وہ ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے گلا پھٹ جائے گا، ہوپنگ کف کا مسئلہ بن جاتا ہے، کالی کھانسی کا مسئلہ بن جاتا ہے، گلے کی خرابی، گلا پھٹنے لگ جاتا ہے، آواز تبدیل ہو جاتی ہے، گلے سے جو جیسے ہم بات کرتے ہیں اس طرح بات نہیں کر سکتے، آواز یا بیٹھ جاتی ہے یا آواز چینج ہو جاتی ہے، نیند جو ہے یہ خراب ہو جاتی ہے، نیند میں خلل آتا ہے۔ تو یہ جو نسخہ ہے آپ نے خود بنانا ہے، گھر میں بنانا ہے، بالکل آسان چیز ہے، ہو سکتا ہے یہ آپ کے کچن میں بھی 100% موجود ہو، تو انشاءاللہ اس کے استعمال سے نزلہ، زکام، کھانسی، بخار، چھینکیں آنا، گلے میں کیرا گرنا، یا مطلب کہ ناک سے پانی بہنا، آنکھوں سے پانی بہنا، اس مسئلے کے لیے بہت ہی زبردست نسخہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ وغیرہ سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا، ہمارا چینل آصف میرا یوٹیوب چینل لائک شیئر ضرور کر دیں، اور ہمارے جو نئے دوست ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں، اور ساتھ میں بیل آئکن کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں گے تو ہر ویڈیو بار آپ کے نوٹیفیکیشن میں آپ کو مل جائے گی، اور آپ نے ہمارے چینل کا وزٹ بھی ضرور کرنا ہے۔ آپ ہمارے چینل کا وزٹ کریں گے آپ کو ہمارے چینل پر ہر مرض کی ویڈیو مل جائے گی، بچوں سے لے کے بزرگوں تک، بچوں کے امراض، نوجوانوں کے امراض، زنانہ پوشیدہ امراض، بزرگوں کے امراض، جوڑوں میں درد، تقریباً ہر مرض کی ویڈیو الحمدللہ ہمارے چینل پر موجود ہے۔ آپ کو کسی دوست، احباب، رشتہ دار، کسی کو بھی کوئی بھی مسئلہ، کوئی بیماری ہو، ہمارے چینل کو وزٹ کریں گے تو آپ کو آپ کے مطلوبہ مرض کی ویڈیو الحمدللہ ہمارے چینل پر مل جائے گی۔ تو ناظرین، نسخے کی طرف چلتے ہیں، نسخے کے ذرا نوٹ کر لیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے لونگ لے لینی ہے، لونگ آپ نے لینی ہے جن کے اوپر جو ٹوپی وغیرہ لگی ہوتی ہے، مطلب کہ ان کے اوپر جو بیج سا بنا ہوتا ہے وہ مکمل آپ نے لونگ لینا ہے۔ لونگ آپ نے لینے ہیں 3 عدد لونگ لینے ہیں۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، اس کو کوٹنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ 3 عدد لونگ آپ نے لے لینی ہے۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، 2 کپ پانی لینا ہے،
2 کپ پانی لے کے آپ نے کیتلی میں ڈال کر اس کو آپ نے بوائل کرنا ہے، اور 3 عدد لونگ جو ہے اس میں آپ نے ڈال دینی ہے، اور اس کو اچھی طرح سے آپ نے پکانا ہے۔ جب 1 کپ رہ جائے اس وقت آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو آپ نے جو ہے وہ چھان لینا ہے، کپ میں ڈال کر حسب ذائقہ آپ نے اس میں شہد شامل کرنا ہے، اور یہ آپ نے چسکیاں مار کر گرم گرم پی لینا ہے۔ بزرگ جو ہیں وہ صبح و شام 1 کپ استعمال کریں۔ اگر کسی بچے کو مسئلہ ہے تو بچہ جو ہے عمر کے لحاظ سے آپ 1 چمچ سے لے کے آدھے کپ تک آپ استعمال کروا سکتے ہیں۔ مطلب کہ چھوٹا بچہ ہے، بالکل معصوم بچہ ہے، 1 مہینے کا یا 2 مہینے کا، آپ اس کو 1 چمچ 2 چمچ استعمال کروائیں۔ بڑا بچہ ہے، آپ اس کو آدھا کپ استعمال کروائیں۔ اسی طرح آپ اس کو چینج کر سکتے ہیں، خوراک میں تھوڑی بہت ہی تبدیلی آپ کر سکتے ہیں، صبح و شام استعمال کرائیں۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل کرم سے نزلہ، زکام، کھانسی، گلے میں کیڑا گرنا، گلے کی خرابی، یا مطلب کہ کھانسی آتی ہے، بخار ہوتا ہے، جسم میں دردیں ہوتی ہیں، صرف 3 عدد لونگ جو ہیں یہ آپ نے پانی میں ڈال کر بوائل کر کے آپ نے پینا ہے۔ انشاءاللہ آپ کو ان تمام امراض سے نجات مل جائے گی۔ بہت زبردست آسان سا نسخہ ہے، بنا کر استعمال کریں گے انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔